بسم الله الرحمن الرحيم. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. نماز جنازہ میں سورۃ فاتحہ پڑھنا ضروری ہے یا نہیں؟ سوال ہے کہ عمرہ کرنے والا دوسروں کی طرف سے عمرہ کر سکتا ہے؟ مسلمان کے مرنے کے بعد اس کے عزیز و اقارب رشتہ داروں کو مرنے والے کو ثواب پہنچانے کے لیے کون سا کام کرنا چاہیے اور غم اور شوق کا کیا طریقہ؟ ہاتھ اٹھا کر دعا کرنے کے بعد چہرے پر ہاتھ پھیرنا چاہیے یا نہیں؟ مصافحہ ایک ہاتھ سے کرنا ہے کہ دونوں ہاتھ سے؟ اس کے بعد سینے پہ ہاتھ رکھنا چاہیے یا نہیں؟ غم اور شوق کا کیا طریقہ؟ نحمده نصلي على رسوله الكريم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. جہاں ہمارا درس ہوتا ہے یہ کوئی باقاعدہ مسجد نہیں ہے، یعنی پانچ وقت کی نماز یہاں پر نہیں ہوتی، فجر کی نماز یہاں پر نہیں ہوتی، اسی طرح عصر کی نماز یہاں پر نہیں ہوتی. یہ دفتری اوقات میں جو نمازیں آتی ہیں، ظہر کی، مغرب اور عشاء کی، ان میں یہاں نماز ہوتی ہے. تو یہ مصلیٰ ہے، نماز پڑھنے کی جگہ ہے. مسجد کے لیے یہی حکم ہے کہ جب تم مسجد میں جاؤ تو دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد پھر بیٹھو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کا خطبہ ارشاد فرما رہے اور ایک شخص آئے اور آ کر بیٹھ گئے، تو اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نے جمعہ کے خطبے کو روک کر اس سے پوچھا، کیا تو نے دو رکعت نماز پڑھی ہے؟ اس نے کہا، نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے کہا کھڑے ہو اور دو رکعت نماز ادا کرو. تو جب مسجد میں آئیں تو بیٹھنے سے پہلے دو رکعت نماز ادا کریں. یہ حکم عام ہے، عصر کی نماز ہو یا کوئی بھی وقت، مسجد کے اندر جب داخل ہوں اور اس وقت تحیت المسجد پڑھ کر بیٹھیں. بعض علماء کا اس سے اختلاف بھی ہے، وہ کہتے ہیں جو ممنوع اوقات ہیں اس میں نماز نہیں پڑھنی چاہیے، اور کچھ علماء کہتے ہیں کہ نہیں، چونکہ یہ حکم ہے کہ تم میں سے کوئی بھی مسجد میں نہ بیٹھے تو یہ عام ہے، جب بھی مسجد میں آؤ دو رکعت نماز پڑھ کے بیٹھو. نماز جنازہ میں سورۃ فاتحہ پڑھنا ضروری ہے یا نہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ فاتحہ کے متعلق ایک عام حکم دیا ہے، لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، جو فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی. تو جس عمل کو نماز کہا جائے، جس پہ نماز کا لفظ بولا جائے، اس میں فاتحہ پڑھنی ضروری ہے. کوئی نفل نماز ہو وہ بھی نماز ہے، جماعت کے ساتھ ہو نماز ہے، عید کی ہو تب بھی نماز ہے، وتر کی ہو تب بھی نماز ہے، جنازے کی ہو تب بھی نماز ہے. جس کو نماز بولا جائے گا اس میں فاتحہ پڑھنا ضروری ہے. لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، جو فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، ہم امام کے پیچھے ہوتے ہیں تو امام کی قراءت ہمارے لیے کافی ہے. یہ بات درست نہیں ہے، امام کی قراءت ہمارے لیے کافی نہیں ہے، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعت کروائی، سلام پھیرنے کے بعد کہا، مجھ پہ قرآن پڑھنا مشکل ہو گیا، بھاری ہو گیا، کیا تم میرے پیچھے کچھ پڑھتے ہو؟ تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین فرمانے لگے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جو آپ پڑھتے ہیں وہی ہم پڑھتے ہیں. آپ نے کہا میرے پیچھے کچھ نہ پڑھا کرو سوائے سورت فاتحہ کے، جو اس کو نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی. تو امام ہے یا مقتدی، فرض ہے یا نفل، جنازہ ہے یا عید، وتر ہے یا
تراوی جو بھی نماز جس کو نماز صلات بولا جائے گا اس میں فاتحہ پڑھنا ضروری ہے. کچھ لوگوں کی فاتحہ سے ویسے ہی دشمنی ہے, کچھ لوگوں کی درود سے دشمنی ہے, کچھ لوگوں کی فاتحہ سے دشمنی ہے. جن کی درود سے دشمنی ہے پتہ ہے کیسے؟ وہ یوں کہتے ہیں کہ درود نہ پڑھنے والا گستاخ ہے, اور جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے گا ان کی زبان سے درود نہیں نکلتا بلکہ وہ بس اتنا کر کے کہتے ہیں, شارٹ کٹ مار لیا. ہر کام میں شارٹ کٹ ہے نا, تو درود میں بھی شارٹ کٹ ہے, انگوٹھے چوم لو کام ہو جائے گا. اور کہتے اہل ایمان اور اہل توحید کو ہیں کہ مر گیا مردود, نہ فاتحہ نہ درود. اور حالانکہ یہ بات فٹ انہی پر آتی ہے, کیوں کہ جب ان کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتا ہے تو انگوٹھے چوم کے کام چلا لیتے ہیں, درود ان کی زبان سے نہیں نکلتا. اور جب بندہ مر جاتا ہے جنازے کی نماز تو اتنی سپیڈ سے جیسے مولوی صاحب 220 پہ لگے ہیں, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر سلامت اللہ وہ گئے. اب جب نماز ختم ہوگی وہاں اٹھا دیتے ہیں, تو مر گیا مردود, نہ فاتحہ نہ جنازے میں فاتحہ نصیب ہوئی, نہ دعائیں نصیب ہوئی, اور نہ زندگی بھر درود پڑھنا نصیب ہوا. امام کی فاتحہ کچھ کہتے ہیں مقتدی کے لیے کافی ہے, تو ہم سوال کرتے ہیں کہ صرف فاتحہ امام کی مقتدی کو کیوں کافی ہے؟ ثنا کیوں کافی نہیں؟ تکبیرات کیوں کافی نہیں؟ تسبیحات کیوں کافی نہیں؟ اگر امام صاحب نے ساری فٹیک بھرنی ہے تو میں گھر بیٹھا رہوں, اس کی تنخواہ لگا دوں, میرے حصے کی بھی بڑھتی رہے اپنی بھی بڑھتا رہے, کام چلتا رہے گا. نہیں, جس کو نماز بولا جائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یاد رکھیے, لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب, جو فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی. سوال ہے کہ عمرہ کرنے والا دوسروں کی طرف سے عمرہ کر سکتا ہے؟ کسی کی طرف سے حج کیا جا سکتا ہے, حج بدل کیا جا سکتا ہے, اور اسی پر استدلال کرتے ہوئے علماء کہتے ہیں کہ عمرہ بھی کیا جا سکتا ہے, کیونکہ عمرہ حج کے اندر داخل ہے. اگر کوئی حج تمتو کر رہا ہے وہ عمرہ کرے گا پھر حج کرے گا. تو اگر حج کسی کی طرف سے کیا جا سکتا ہے, شرط یہ ہے جس نے حج کرنا ہے اس نے اپنا حج پہلے سے کیا ہوا ہو, اس کا فرض ادا ہو, تو پھر کسی کی طرف سے حج ادا ہو سکتا ہے. دوسرا سوال ہے کہ عورت اپنے سسر کے ساتھ حج ادا کر سکتی ہے؟ عورت کے لیے حج پر جانا ہو تو محرم کی شرط ضروری ہے, اور سسر عورت کا محرم ہے. سسر عورت کا محرم ہے, خاوند کا باپ اس کا محرم ہے, وہ اس کے ساتھ سفر کر سکتی ہے. مسلمان کے مرنے کے بعد اس کے عزیز و اقارب یا رشتہ داروں کو مرنے والے کو ثواب پہنچانے کے لیے کون سا کام کرنا چاہیے, اور غم اور سوگ کا کیا طریقہ ہے؟ کوئی مسلمان فوت ہو جائے اس کے سارے اعمال روک دیے جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, آدم کا بیٹا جب مر جاتا ہے اس کے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں سوائے تین عملوں کے. اس حدیث میں تین عملوں کا ذکر ہے. وہ عمل کیا ہے؟ صدقۃ جاریہ, کہیں درخت لگوا گیا, کہیں کنواں کھدوا گیا, کہیں ہسپتال بنوا گیا, کہیں مسجد بنا گیا, کہیں مدرسہ بنا گیا. وہ عمل جو مرنے کے بعد بھی اس کا صدقہ جاری ہے, لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں, اس کا ثواب مرنے کے بعد بھی اس کو ملتا رہتا ہے. دوسرا, وہ علم جو پڑھا کر گیا. کسی کو قرآن پڑھنا نہیں آتا, اس کو قرآن سکھا گیا. کسی کو نماز پڑھنے کا طریقہ نہیں آتا, اس کو نماز سکھا گیا. ٹھیک ہے, وہ علم جو پڑھا کر گیا. اور تیسرا, ولد صالح یدعو له, نیک اولاد جو مرنے کے بعد باپ کے لیے دعائے خیر کرتی رہے. اگر معاملہ ہوتا نا صرف ولد صالح, نیک بیٹا, تو کئی لوگوں کے لیے دروازے کھل جاتے. وہ سمجھتے نیک بیٹا درویشوں کو بلا کر گھر میں ختم کروائے, قرآن خوانی کروائے, مولویوں کو اکٹھا کرے, دیگ چڑھائے, ان کا پیٹ بھرے اور ان کو بھیج دے. حدیث وضاحت کرتی ہے, ولد صالح یدعو له, نیک بیٹا باپ کے لیے دعا کریں. ایک حدیث میں آتا ہے.